बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल लॉ स्टूडेंट्स प्लेटफॉर्म। आज हमारा टॉपिक है लॉ एंड मोरालिटी। तो लॉ और मोरालिटी में क्या डिफरेंस है, इनकी डेफिनेशंस क्या हैं और जूरिस्ट ने इनके बारे में क्या अपना ओपिनियन दिया और जूरिस्ट का आपस में जो इनके रिगार्डिंग डिबेट था वो भी हम पढ़ेंगे। तो लॉ एंड मोरालिटी। अब मोरल लॉ क्या है? मोरल लॉ को नेचुरल लॉ भी कहा जाता है। ए लॉ कॉमन टू ऑल मैनकाइंड, दिस इज आल्सो नोन एज डिवाइन लॉ, कमांड ऑफ गॉड इम्पोज्ड अपॉन मैन। यानी मोरल लॉ एक ऐसा लॉ है जो कि सारी मैनकाइंड के लिए कॉमन है और इसको डिवाइन लॉ भी कहा जाता है। यानी जो खुदा के हुक्म हैं वो इंसानों पे इम्पोज किए गए हैं, यानी जैसे खुदा कहता है वैसे करो। This law is followed on the base of right and wrong. Purpose of this law is not to behave wrong. ये लॉ जो फॉलो किया जाता है राइट और रॉन्ग के बेस पे फॉलो किया जाता है। इसका मकसद यही है कि किसी के साथ भी रॉन्ग बिहेव ना करो। अब जैसे कि पुराने दौर में कोई भी लॉ का कॉन्सेप्ट नहीं था तो तब वहां पर मोरल लॉ फॉलो किया जाता था। यानी लोग जो आपस में फैसले करते थे वो राइट और रॉन्ग के बुनियाद पे करते थे। यानी अगर कोई भी एक इंसान है तो उस इंसान को पता होता है कि गलत चीज क्या है और सही चीज क्या है। तो मोरल लॉ का भी यही मकसद है कि जो सही चीज है वो करो और रॉन्ग बिहेव ना करो। अब हम इन दोनों की डेफिनेशन पढ़ते हैं। पहले पढ़ते हैं लॉ की। लॉ रेफर्स टू द सिस्टम ऑफ रूल्स एंड रेगुलेशंस क्रिएटेड एंड एनफोर्स्ड बाय एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी ऑफ द कंट्री विद इंटेंशन टू रेगुलेट, अल्टर और कंट्रोल द बिहेवियर ऑफ कंट्री पीपल टू मेंटेन द ऑर्डर एंड डेकोरम ऑफ द कंट्री। लॉ रूल्स और रेगुलेशन की तरफ इशारा करता है जो कि किसी भी मुल्क की एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी की तरफ से बनाए गए हैं और इन्फोर्स किए गए हैं, इस इरादे के साथ कि जो मुल्क में लोग रहते हैं उनके बिहेवियर को कंट्रोल किया जाए, रेगुलेट किया जाए और अल्टर किया जाए और इस तरह उस कंट्री के लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन किया जाए, उसके डेकोरम को मेंटेन किया जाए। यानी लॉ जो है ऐसे रूल्स और रेगुलेशन का सिस्टम है जो कि किसी भी मुल्क की सुप्रीम अथॉरिटी बनाती है, एनफोर्स कराती है ताकि उस मुल्क में लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन किया जा सके। देयरफॉर लॉ शुड बी ओबेड एंड रिस्पेक्टेड बाय ऑल द पीपल ऑफ कंट्री। इसलिए मुल्क में रहने वाले सारे लोगों को लॉ की रिस्पेक्ट करनी चाहिए और ओबे करना चाहिए। देयर आर द पनिशमेंट्स एंड पेनल्टीज इफ समवन डिसओबे और वायलेट्स द लॉ। और अगर कोई भी लॉ को डिसओबे करता है या वायलेट करता है तो उसके लिए पनिशमेंट्स हैं, पेनल्टीज हैं। अब हमारा आता है मोरालिटी। मोरालिटी रिफर्स टू द सोशल प्रिंसिपल्स दैट डिफाइंस व्हाट इज मोरली राइट एंड व्हाट इज मोरली रॉन्ग। मोरालिटी सोशल प्रिंसिपल्स को रेफर करती है और वो डिफाइन करते हैं कि क्या मोरली राइट है और क्या मोरली रॉन्ग है। इन ब्रीफ इट इज एथिकल कोड ऑफ कंडक्ट ऑफ पर्सन। यानी ये एक एथिकल कोड ऑफ कंडक्ट है जो कि कोई भी पर्सन कंडक्ट करता है। यानी मोरालिटी किसी भी इंसान को एथिक्स सिखाती है, यानी अखलाकियात सिखाती है, मैनर्स सिखाती है कि किस तरह कंडक्ट करना है। मोरालिटी इज फार्मुलेटेड बाय सोशल कॉन्सेप्ट लाइक एथिक्स, रिलीजियस टीचिंग्स etc। मोरालिटी सोशल कॉन्सेप्ट से फार्मुलेट हुई है जैसे कि एथिक्स हैं, रिलीजियस टीचिंग्स हैं। यानी किसी भी बंदे का जो मजहब है उसको वो क्या सिखाता है वो भी मोरालिटी है। जैसे कि हमें इस्लाम सिखाता है कि प्यासों को पानी पिलाना चाहिए, गरीबों की मदद करनी चाहिए, तो ये एक मोरालिटी है। मोरालिटी स्ट्रांगली इन्फ्लुएंस्ड द इमरजेंस ऑफ लॉ। जो लॉ इमर्ज हुआ यानी जो लॉ बना उसको स्ट्रांगली इन्फ्लुएंस करती है। पहले मोरालिटी होती थी, बाद में लॉ आया है। लॉ की इमरजेंस को मोरालिटी इफेक्ट करती है। क्राइम एंड अदर इर्रेलेवेंट एक्शंस आर इलीगल अंडर लॉ एंड आल्सो इमोरल बाय मोरालिटी। जैसे कि क्राइम है, मर्डर है, कत्ल है या चोरी है तो वो लॉ के अंडर तो इलीगल हैं लेकिन मोरालिटी के अंडर भी इमोरल हैं। यानी मोरालिटी ने भी उसको इमोरल करार दे दिया है, इलीगल करार दे दिया है। मोरालिटी इमर्ज्ड बिफोर द आइडियल सेट ऑफ लॉज। लॉ के आने से पहले मोरालिटी इमर्ज हुई थी। तो लॉ और मोरालिटी में पहला डिफरेंस ये था, जो लॉ है उसको सुप्रीम अथॉरिटी किसी भी कंट्री की क्रिएट करती है और एनफोर्स करती है ताकि मुल्क के लोगों के बिहेवियर को कंट्रोल किया जाए, अल्टर किया जाए या रेगुलेट किया जाए और मुल्क में जस्टिस, लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन किया जाए। और मोरालिटी सोशल प्रिंसिपल्स को रेफर करती है जो कि बताते हैं कि क्या मोरली राइट है और क्या मोरली रॉन्ग। मोरालिटी एथिक्स, रिलीजियस टीचिंग्स वगैरह से इंस्पायर हुआ है। यानी किसी के भी इलाके में अगर कोई भी एथिक्स समझाए जाते हैं या कोई भी उनका मजहब है, उस मजहब से ही वो मोरालिटी सीखते हैं और उनके मजहब में वो चीज़ें बताई गई होती हैं कि ये चीज़ें गलत हैं और ये चीज़ें सही हैं। अब जो सबसे बड़ा डिफरेंस है लॉ एंड मोरालिटी का वो ये है कि अकॉर्डिंग टू लॉ इफ समवन हैज कंडक्टेड रॉन्गफुल एक्ट विदाउट बैड इंटेंशन एंड मोटिव
it will still be enforceable. But according to morality, someone has done a wrong with honest belief and good intention, it will not enforceable. لا کے مطابق اگر کسی نے بھی wrongful ایکٹ کیا ہے لیکن اس کا وہاں کوئی بھی بیڈ انٹینشن نہیں تھا، کوئی بھی بیڈ موٹیو نہیں تھا، یہ پھر بھی کرائم ہوگا، اس کو پھر بھی انفورس کیا جا سکتا ہے. لیکن مورالٹی کے کیس میں اگر کسی نے بھی رانگ کی ہے لیکن وہاں اس کا آنیسٹ بلیف تھا اور گڈ انٹینشن تھا تو اس کو انفورس نہیں کیا جائے گا اور وہ رانگ نہیں مانا جائے گا. اب مثال کے طور پر ایک بندہ جلدی میں سگنل توڑ دیتا ہے، وہ کہتا ہے کہ میں نے تو سگنل نہیں دیکھا تھا، تو یہاں پر اس کا انٹینشن گڈ ہے، کوئی بھی اس کا رانگ موٹیو نہیں ہے، لیکن پھر بھی وہ رانگ ہے اور وہ انفورسیبل ہوگی، کیوں؟ اس نے یہ قانون توڑا. لیکن اگر مورالٹی کے کیس میں دیکھیں تو اگر کوئی بھی بندہ کسی پاک جگہ میں چپل کے ساتھ چلا جاتا ہے اور وہ کہتا ہے کہ میں اس ملک میں نیا آیا ہوں، مجھے پتہ نہیں تھا کہ اس پاک جگہ پہ چپل کے ساتھ نہیں جاتے، تو یہاں پر اس کا جو انٹینشن ہے وہ رانگ نہیں ہے اور اس کی جو موٹیو ہے وہ بھی غلط نہیں ہے، آنیسٹ بلیف تھا، یعنی اس کو پتہ نہیں تھا کہ یہاں پر مجھے چپل اتارنی تھی باہر. تو مورالٹی کے کیس میں یہاں پر یہ رانگ نہیں مانا جائے گا. تو یہ مین ڈفرنس ہے. اگر کوئی بھی بندہ وداؤٹ انٹینشن کوئی بھی ایسی رانگ کر بیٹھتا ہے جس کا کوئی انٹینشن ہی نہیں تھا اس کا کرنے کا، تو پھر بھی وہ رانگ مانا جائے گا لا کے حساب سے. لیکن اگر مورالٹی کے حساب سے دیکھا جائے، اگر اس بندے کا کوئی انٹینشن نہیں تھا اور وہ کوئی رانگ کرتا ہے تو وہ رانگ نہیں مانی جائے گی مورالٹی میں. پرسن کین بی فری فرام مورل بلیم اف ہی ڈڈ ناٹ ہیو دا انٹینشن ٹو کمٹ امورل ایکٹ. کوئی بھی بندہ مورل بلیم سے آزاد ہو سکتا ہے اگر اس نے کوئی غلط کام کیا لیکن وہاں اس کا کوئی انٹینشن نہیں تھا. But according to law, a person might be punished even if he broke the rule without any intention. مگر لا کے مطابق اگر کسی بھی بندے نے کوئی رول بریک کیا ہے، لا بریک کیا ہے اور اس کا وہاں انٹینشن نہیں تھا، اس کو پھر بھی سزا ملے گی. اس کے کچھ ایگزامپلس بھی دیے گئے ہیں بک میں. ایک ایگزامپل ہے ملک شاپ کا. اب مان لو کہ آپ ایک دکان پہ جاتے ہو اور اس سے آپ ملک خریدتے ہو اور اس ملک میں پانی ہوتا ہے، تو آپ دکان والے سے کہتے ہو کہ اس ملک میں تو پانی ہے، اور وہ کہتا ہے کہ مجھے تو پتہ نہیں تھا، میں نے جس سے خریدا تھا شاید اس نے ڈالا ہو. تو لا کے مطابق دکان والے نے یہاں رانگ کمٹ کی. یعنی اگر وہ دودھ کا بزنس کر رہا ہے، یہاں پر اس کو اویئر رہنا چاہیے کہ میں کس ٹائپ کا دودھ خرید رہا ہوں. اگر وہ اویئر نہیں رہتا اس بات سے تو یہ نیگلیجنس میں شمار ہوگا، یعنی وہ نیگلیجنس کر رہا ہے. اور نیگلیجنس ایک رانگ ہے جو کہ سول رانگ بھی ہو سکتی ہے اور کرمنل رانگ بھی ہو سکتی ہے. لیکن اگر اسی دکان پہ آپ جاتے ہو اور اس میں پانی ہوتا ہے اور دکان والا کہتا ہے کہ مجھے نہیں پتا، شاید اس نے اس میں پانی ڈالا ہو جس سے میں نے خریدا ہے، تو یہاں پر مورل لا کے حساب سے یہ دکان والے نے رانگ نہیں کی. تو یہ ڈفرنس ہے. اور دوسرا ایگزامپل ہے بریکنگ سگنل، جو میں نے آپ کو بتایا، اور گوئنگ ٹو ہولی پلیس وتھ سلیپرز، تو یہ بھی میں نے آپ کو ایگزامپل بتایا. اب کچھ اور ڈفرنسز ہیں لا اور مورالٹی میں. پہلا ہے انفورسمنٹ. لا از انفورسڈ بائی رولنگ باڈی آف کنٹری، اسٹیٹ اور کمیونٹی. ایگزامپل پولیس، جوڈیشری etc. اب جو لا انفورس ہوتا ہے، جو رولنگ باڈیز ہیں کسی بھی ملک کی یا اسٹیٹ کی یا کمیونٹی کی، ان کی طرف سے ہوتا ہے. جیسے کہ پولیس ہے، جوڈیشری ہے، ملٹری ہے یا پارلیمنٹ ہے، ایگزیکٹو ہے، تو یہ جو باڈیز ہیں یہ لا کو انفورس کرواتی ہیں. There is no such significant body to enforce moral codes. However, it is followed by those who are taught by religious teachings and social ethics. لیکن مورالٹی کو انفورس کرنے کے لیے کوئی بھی مورل کوڈ نہیں ہے، کوئی بھی ایسی سگنیفیکنٹ باڈی نہیں ہے جو مورالٹی کو انفورس کرے. لیکن مورالٹی کو وہی فالو کرتے ہیں جن کو ریلیجیس ٹیچنگس حاصل ہے، پڑھائی گئی ہے، جن کو سوشل ایتھکس سکھائے گئے ہیں. کانسٹیٹیوشن کی بات کریں تو لا کریٹس دا کانسٹیٹیوشن آف کنٹری. لا کسی بھی کنٹری کا کانسٹیٹیوشن بناتا ہے. دیر از نو ڈائریکٹ کنیکشن وتھ دا کانسٹیٹیوشن اینڈ مورالٹی. لیکن مورالٹی کا کوئی بھی ڈائریکٹ کنیکشن نہیں ہے کانسٹیٹیوشن کے ساتھ. پھر آتا ہے ایمرجنس. مورالٹی ایمرجڈ بفور دا آئیڈیل سیٹ آف لاز. دیٹس وائی لا از اسٹرانگلی انفلوئنسڈ بائی دا مورالٹی. جو مورالٹی ہے وہ آئیڈیل سیٹ آف لا سے پہلے آئی تھی، پہلے ایمرج ہوئی تھی، اس لیے لا اسٹرانگلی انفلوئنسڈ ہے مورالٹی سے. یعنی مورالٹی لا کو اسٹرانگلی انفلوئنس کرتی ہے. اور یہاں پر بھی وہی بات لکھی ہے کہ ایمرجڈ بفور دا آئیڈیل سیٹ آف لاز. آئیڈیل سیٹ آف لاز سے پہلے یہ ایمرج ہوئی تھی. پھر سنکشنز اینڈ پنشمنٹ. دیر آر ڈائریکٹ پنشمنٹس فار دوز ہو وائلیٹ دی لا. جو لا کو وائلیٹ کرتے ہیں ان کے لیے پنشمنٹس ہیں.
In morality, there is no enforced direct punishment for those who do immoral act. لیکن morality کے کیس میں اگر کوئی بھی immoral act کرتا ہے تو اس کے لیے کوئی بھی punishment نہیں ہے. اب مثال کے طور پر اگر کوئی بھی بندہ پیاسا ہے یا بھوکا مر رہا ہے اور اس کو کوئی کھانا نہیں دیتا تو یہ تو immoral act ہے لیکن اس کو punishment نہیں ملے گی. تو میں نے اپنے ٹیچر سے پوچھا کہ سر اگر کوئی بھی immoral act کرتا ہے تو اس کی punishment کہاں ملے گی؟ تو سر اوپر ہاتھ کر کے کہہ رہا تھا کہ اس کی پنشمنٹ وہاں ملے گی. تو یہاں پر کوئی بھی ایسا قانون نہیں ہے، کوئی بھی ایسی باڈی نہیں ہے جو امورل ایکٹ کی پنشمنٹ دے. لیکن ایران میں ایک مورل پولیس تھی، اگر کوئی بھی امورل ایکٹ کرتا تھا تو اس کو وہ اریسٹ کرتی تھی. لیکن ریسنٹلی ابھی ایک جو انسیڈنٹ ہوا تھا ایران میں، ایک لڑکی جو پردہ نہیں کر رہی تھی اس کو اس مورل پولیس نے پکڑا تھا. تو یہ انسیڈنٹ پوری ورلڈ تک گیا، تو اب وہاں پر بھی جو مورل پولیس ہے وہ سنا ہے کہ بین کر دی گئی ہے. تو یہی ڈفرنس ہے، اگر کوئی بھی لا وائلیٹ کرتا ہے تو اس کی پنشمنٹ ہے، لیکن اگر کوئی مورالٹی میں کوئی امورل ایکٹ کرتا ہے تو اس کی کوئی بھی ڈائریکٹ پنشمنٹ یہاں پر نہیں ہے، وہ قیامت میں ملے گی، اس کی سزا اللہ پاک خود دے گا. اب ایفیکٹ کی بات کریں تو لا از ڈائریکٹ اینڈ رف وتھ پنشمنٹ. لا ڈائریکٹ ہے اور بہت ہی سخت ہے پنشمنٹس میں. In morality, it can be followed or not according to the choice of person. Morality کی کیس میں یہ فالو ہو بھی سکتا ہے، نہیں بھی ہو سکتا ہے، یہ لوگوں کی چوائس پہ بیس کرتا ہے. یہ تھے ڈفرنس. اب کنکلوژن کی اگر بات کریں، لا اینڈ morality are related since they both share the same aim of uplifting the moral standard and eventually the life of human beings. لا اینڈ morality اپنے آپ میں ریلیٹ کرتے ہیں، جبکہ ان دونوں کا ایک ہی مقصد ہے، مورل اسٹینڈرڈ کو اپلفٹ کیا جائے اور جو ہیومن بینگس کی لائفز ہیں ان کو بھی ایونچولی اپلفٹ کیا جائے. The main difference between law and morality is that law refers to the set of rules and regulations enforced by the state to regulate the human behavior in the society, whereas morality refers to the ethical code of conduct for the human beings. Moreover, the punishments are enforced by law if they are violated, where there is no any enforcement of the punishment in morality. تو یہ وہی بات ہے جو ہم ابھی پڑھ کے آئیں. اب ہم کچھ جورسٹ کے اوپینینس پڑھیں گے جنہوں نے لا اور مورالٹی کے بارے میں اوپینین دیا. گریکس، رومن اینڈ کرسچنس بلیوڈ ان نیچرل لا، مورل لا اینڈ کنسیڈرڈ ایز بیسز آف لا. جو گریکس تھے، رومن تھے اور کرسچن تھے، وہ نیچرل لا یا مورل لا پہ ہی بلیو کرتے تھے اور اسی کو ہی لا مانتے تھے. لیٹر انالیٹیکل اسکول ڈفرینشیٹڈ بٹوین بوتھ ان 19th سینچری. بعد میں انالیٹیکل اسکول نے ان دونوں میں ڈفرنس پیدا کیا، ان دونوں کو ڈفرینشیٹ کیا 19th سینچری میں. یعنی 19th سینچری سے پہلے مورل لا اور جو لا ہے وہ سیم ہی تھے. بعد میں انالیٹیکل اسکول نے ان کو ڈفرینشیٹ کیا. جان آسٹن مینٹینڈ دیٹ لا ہیز نتھنگ ٹو ڈو وتھ مورل. جان آسٹن نے یہ بتایا کہ لا کا کوئی بھی لینا دینا نہیں ہے مورل کے ساتھ. انالیٹیکل اسکول، جس کو ایسٹینا اسکول بھی کہا جاتا ہے کہ جان آسٹن اس کے فاؤنڈر تھے، believed that all the consideration including morals should be separated from the study of law. انالیٹیکل اسکول کا یہ بلیو ہے کہ جتنی بھی کنسیڈریشن ہیں مورل میں وہ اسٹڈی آف لا سے سیپریٹ ہونی چاہیے، کیونکہ یہ دونوں الگ چیزیں ہیں. بینتھم جو کہ انالیٹیکل اسکول کا جورسٹ تھا، اس نے کہا کہ لا ہیز جسٹ دا سیم سینٹر ایز مورلز بٹ اٹ ہیز نو مینس دا سیم سرکمفیرنس. بینتھم نے کہا کہ لا اور مورل کا جو سینٹر ہے وہ سیم ہے، لیکن ان کا جو دائرہ ہے وہ سیم نہیں ہے. اب مثال کے طور پر ان دونوں کا جو سینٹر ہے وہ سیم ہے، لیکن ان کا جو دائرہ ہے وہ سیم نہیں ہے. اب جیسے کہ لا کا جو دائرہ ہے وہ گول ہے، یعنی لا ویل ڈیفائنڈ ہے، اور جو مورل کا جو دائرہ ہے وہ گول نہیں ہے. کہیں کہیں وہ لا سے اوورلیپ کرتا ہے، یعنی کہیں کہیں وہ لا جیسا ہے لیکن وہ بالکل لا جیسا نہیں ہے، یعنی وہ ناٹ ویل ڈیفائنڈ ہے. لا ویل ڈیفائنڈ ہے اور مورل جو ہے وہ ناٹ ویل ڈیفائنڈ ہے. یہ بینتھم نے کہا تھا. دو اور جورسٹ ہیں، H.L.A. ہارٹ جو کہ لا کے فیور میں تھا اور لون ایل فیولر جو کہ مورل کے فیور میں تھا. ہارٹ نے کہا there need not be any moral consideration in law. Law is law, whether to obey or not is moral question, but not considering it law just because it is immoral raises philosophical question. ہارٹ نے کہا کہ لا کو بنانے کے لیے کسی بھی مورل کنسیڈریشن کی ضرورت نہیں ہے. لا ہے، اس کو آپ مانو یا نہ مانو وہ لا ہے. اس کو ماننا یا نہ ماننا یہ ایک مورل کوسچن ہے، لیکن اس کو لا ہی نہیں ماننا یہ فلسافیکل کوسچن ہے. فیولر نے اس کا آنسر دیا، اے لا از ناٹ لا if it does not follow the basic code. Here basic code is not
बेस्ड ऑन एथिकल वैल्यू बट रैशनैलिटी। फ्यूलर ने कहा कि वो ला ही नहीं जो किसी बेसिक कोड को फॉलो ना करे। कहने का मकसद था कि लॉ के बनने में मॉरल कंसिडरेशन होनी चाहिए। उसने एक एग्जांपल दिया कि हिटलर कमिटेड जेनोसाइड विद द सपोर्ट ऑफ लॉ। एक मिसाल दिया कि जो लॉ बनाया था हिटलर ने, अब लॉ की सपोर्ट ने हिटलर ने बहुत से लोगों को मरवाया। तो इसने ये कहा कि अगर यहाँ पर मोरल कंसिडरेशन होती, एक बेसिक कोड को फॉलो किया जाता कि किसी को भी बेगुनाह कत्ल नहीं करना चाहिए, तो ये वाकयात नहीं होते। फिर उसने और मिसाल दिया कि लॉज मेड अगेंस्ट ब्लैक पीपल, व्हाइट पीपल वर गिवन प्रिविलेज, इज दिस लॉ ओके विदाउट मोरल। उसने कहा कि जो लॉज ब्लैक पीपल के अगेंस्ट बनाए गए थे, व्हाइट पीपल थे, गोरे लोग थे, उनको ज्यादा अहमियत दी जाती थी ब्लैक के कंपेयर में, तो यहाँ पर मोरालिटी के सिवा क्या ये लॉ ओके है? फिर हार्ट ने कहा व्हाट एग्जैक्टली मोरालिटी इज नॉट डिफाइनेबल, इट बिकम्स वेरी प्रॉब्लमेटिक टू इंसर्ट ए मोरल एलिमेंट इन डिसाइडिंग द वैलिडिटी ऑफ लॉ। हार्ट ने कहा कि जो मोरालिटी है वो वेल डिफाइंड नहीं है, यानी इसको समझना मुश्किल है, इसको कोई भी अभी तक डिफाइन नहीं कर पाया। तो अगर हम मोरालिटी को ही डिफाइन नहीं कर सकते और एलिमेंट को हम लॉ में इंसर्ट कर दें तो ये बहुत प्रॉब्लमेटिक हो जाएगा। तो फ्यूलर ने कहा देयर कैन नॉट बी स्पेसिफिक डेफिनेशन ऑफ लॉ, आल्सो मोरालिटी कैन नॉट बी डिफाइंड एक्यूरेटली, सो इट इज द पॉइंटलेस टू आर्ग्यू दैट बोथ आर सेपरेट। फ्यूलर ने कहा कि ऐसे तो लॉ भी डिफाइनेबल नहीं है, लॉ की भी कोई स्पेसिफिक डेफिनेशन अभी तक नहीं बनी। तो जैसे लॉ डिफाइनेबल नहीं है, इसी तरह मोरालिटी भी डिफाइनेबल नहीं है। तो ये आर्ग्यू करना पॉइंटलेस है कि दोनों सेपरेट हैं। तो ये था इन दोनों का डिबेट, अभी भी चल रहा था, मैंने इसको शॉर्ट किया। आपका इस बारे में क्या ख्याल है कि मोरालिटी होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? जब लॉ बने तो मोरालिटी को कंसीडर किया जाए या नहीं किया जाए? ये था हमारा आज का टॉपिक। उम्मीद है कि आपको समझ आया होगा। अगर आपको ज्यूरिस्प्रूडेंस के नोट्स चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक पे क्लिक करके आप ज्यूरिस्प्रूडेंस के नोट्स डाउनलोड। तो अगर आप वीडियो देखते देखते यहाँ तक पहुँच गए हो तो मेरे चैनल लॉ स्टूडेंट्स प्लेटफॉर्म को लाजमी सब्सक्राइब करें और कमेंट्स में कुछ भी लिख दें, अपने सिटी का नाम लिख दें। अगर आपको लॉ के रिगार्डिंग किसी भी टॉपिक की वीडियो चाहिए तो वो टॉपिक लिख के साथ में LSP लिख के सर्च करेंगे तो आपको सबसे पहले मेरी वीडियोस मिल जाएंगी, जिससे आप अपना इजीली कॉन्सेप्ट क्लियर कर सकते हैं। या फिर अगर आप मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाते हैं तो वहाँ पर आपको हर सब्जेक्ट की अलग से प्लेलिस्ट मिल जाएगी, जहाँ पर उस सब्जेक्ट के सारे वीडियोस मिल जाएंगे आपको।